गलतियों से सीखो मगर खुद को कभी नाकाम मत समझो। जो लोग दूसरों को नीचा दिखाते हैं वो खुद अंदर से खाली होते हैं। सब्र का फल हमेशा मीठा होता है मगर उसका दरख्त कड़वा होता है। जो तुम्हें समझ जाए उसके सामने ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं। अपने जख्मों को अपनी ताकत बना लो, यही तुम्हारी पहचान बनेंगे। जिंदगी का हर दिन एक नया मौका है, पुराने गमों में मत उलझो। जो शख्स अपने अल्फाज पे काबू रख सकता है वो अपनी तकदीर पर भी काबू पा सकता है। जो दिल से काम करता है कामयाबी खुद उसका रास्ता देखती है। अच्छे वक्त में शुक्र और बुरे वक्त में सब्र, यही कामयाबी का राज है। अगर तुम्हें सच्चाई पसंद नहीं तो जिंदगी तुम्हें बहुत कुछ सिखाने वाली है। जिंदगी में वही आगे बढ़ती हैं जो दूसरों की बजाय खुद को बदलती हैं। जो तुम्हारे नसीब में नहीं उसके पीछे मत भागो। जो अपने हाल पे मुतमिन नहीं वो कभी खुश नहीं रह सकता। हकीकत हमेशा तल्ख होती है मगर उसका सामना करने वाले ही मजबूत बनती है। जो चीज़ तुम्हें तकलीफ दे उससे कुछ ना कुछ सीखने की कोशिश करो। जब तक तुम दूसरों को इल्ज़ाम देते रहोगे तुम कमज़ोर रहोगे। जो लोग हमेशा बहाने ढूंढते हैं वो जिंदगी में कुछ हासिल नहीं कर सकते। किसी के धोखे से मत डरो बल्कि खुद को इतना मजबूत बना लो कि कोई तुम्हें धोखा ना दे सके। अपनी खुशी को खुद तख्लीक करो, दुनिया की चीज़ों पर इन्हिसार ना करो। जो तुम्हारे सब्र का इम्तिहान लेता है वही तुम्हें तुम्हारी असल ताकत दिखाता है। कामयाबी वही है जो अंदर से सुकून दे, ना कि वो जो सिर्फ दुनिया को मुतासर करे। सब कुछ ठीक हो जाएगा, बस अल्लाह पर यकीन रखो और अपनी मेहनत जारी रखो। अगर तुम्हारी नीयत अच्छी है तो रास्ते खुद ब खुद बनते जाएंगे। हर दुख के पीछे एक राहत छुपी होती है। जिस चीज़ की तुम्हें तलाश है वो तुम्हारे अंदर ही मौजूद है। जो कुछ तुम्हारे नसीब में है वो तुम्हें ज़रूर मिलेगा, चाहे सारी दुनिया उसे रोकने की कोशिश करे। जो कुछ तुम्हारे दिल में है वही तुम्हारी हकीकत है। सब्र का मतलब ये नहीं कि तुम कुछ नहीं कर रहे, बल्कि ये है कि तुम सही वक्त का इंतज़ार कर रहे हो। तुम वही बन जाते हो जिसका तुम बार बार ख्याल करते हो। किसी को बदलने की कोशिश मत करो, खुद को बदलो, दुनिया बदल जाएगी। मुश्किलात के बाद आसानी आती है, बस हिम्मत ना हारो। जो तुम्हें समझता है वो तुम्हें लफ्ज़ों के बगैर भी सुन लेता है। अल्फाज की तलवार सबसे ज़्यादा गहरा जख्म देती है। जो लोग तुम्हें छोड़कर चले गए वो तुम्हारी तकदीर का हिस्सा नहीं थे। हर दर्द तुम्हें एक सबक देता है, उसे समझो और आगे बढ़ो। जब दिल साफ हो तो दुआएं सीधा अर्श पर पहुंचती हैं। तुम्हें जो चीज़ बेचैन करती है वही तुम्हारी सबसे बड़ी उस्ताद है। अपने ख्यालात को पाक रखो क्योंकि यही तुम्हारी तकदीर बनाते हैं। दूसरों को माफ़ करना दरअसल खुद को आज़ाद करना है। जो लोग तुम्हारी मौजूदगी में खुश होते हैं वही तुम्हारे असल लोग हैं। अपनी खुशी दूसरों की मुट्ठी में मत दो, ये
تمہارا خزانہ ہے۔ حقیقت وہ نہیں جو نظر آتی ہے، حقیقت وہ ہے جو دل محسوس کرتا ہے۔ الفاظ کم اور عمل زیادہ کرو، لوگ تمہیں دیکھ کر سیکھیں گے۔ اپنی قیمت خود مت گھٹاؤ، تم ایک انمول ہیرے ہو۔ اگر تم اپنے اندر جھانکو گے تو ساری دنیا سمجھ آ جائے گی۔ اپنی خامیوں پر رونا چھوڑ دو اور اپنی خوبیوں کو نکھارو۔ ہر شخص ایک کتاب کی طرح ہے، اسے پرکھنے سے پہلے پڑھو ضرور۔ دنیا کی سب سے بڑی فتح اپنے نفس کو قابو میں رکھنا ہے۔ جس چیز کا خوف ہو اس کا سامنا کرو، ڈر خود ختم ہو جائے گا۔ اپنی زندگی دوسروں کی راہ کے مطابق مت گزارو، اپنے دل کی سنو۔ غلطیوں سے سیکھو مگر خود کو کبھی ناکام مت سمجھو۔ جو لوگ دوسروں کو نیچا دکھاتے ہیں وہ خود اندر سے خالی ہوتے ہیں۔ صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے مگر اس کا درخت کڑوا ہوتا ہے۔ جو تمہیں سمجھ آئے اس کے سامنے زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں۔ اپنے زخموں کو اپنی طاقت بنا لو، یہی تمہاری پہچان بنیں گے۔ زندگی کا ہر دن ایک نیا موقع ہے، پرانے غموں میں مت الجھو۔ جو شخص اپنے الفاظ پہ قابو رکھ سکتا ہے وہ اپنی تقدیر پر بھی قابو پا سکتا ہے۔ جو دل سے کام کرتا ہے کامیابی خود اس کا راستہ دیکھتی ہے۔ اچھے وقت میں شکر اور برے وقت میں صبر، یہی کامیابی کا راز ہے۔ اگر تمہیں سچائی پسند نہیں تو زندگی تمہیں بہت کچھ سکھانے والی ہے۔ زندگی میں وہی آگے بڑھتے ہیں جو دوسروں کی بجائے خود کو بدلتے ہیں۔ جو تمہارے نصیب میں نہیں اس کے پیچھے مت بھاگو۔ جو اپنے حال پہ مطمئن نہیں وہ کبھی خوش نہیں رہ سکتا۔ حقیقت ہمیشہ تلخ ہوتی ہے مگر اس کا سامنا کرنے والے ہی مضبوط بنتے ہیں۔ جو چیز تمہیں تکلیف دے اس سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کی کوشش کرو۔ جب تک تم دوسروں کو الزام دیتے رہو گے تم کمزور رہو گے۔ جو لوگ ہمیشہ بہانے ڈھونڈتے ہیں وہ زندگی میں کچھ حاصل نہیں کر سکتے۔ کسی کے دھوکے سے مت ڈرو بلکہ خود کو اتنا مضبوط بنا لو کہ کوئی تمہیں دھوکہ نہ دے سکے۔ اپنی خوشی کو خود تخلیق کرو، دنیا کی چیزوں پر انحصار نہ کرو۔ جو تمہارے صبر کا امتحان لیتا ہے وہی تمہیں تمہاری اصل طاقت دکھاتا ہے۔ کامیابی وہی ہے جو اندر سے سکون دے، نہ کہ وہ جو صرف دنیا کو متاثر کرے۔ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، بس اللہ پر یقین رکھو اور اپنی محنت جاری رکھو۔ اگر تمہاری نیت اچھی ہے تو راستے خود بخود بنتے جائیں گے۔ ہر دکھ کے پیچھے ایک راحت چھپی ہوتی ہے۔ جس چیز کی تمہیں تلاش ہے وہ تمہارے اندر ہی موجود ہے۔ جو کچھ تمہارے نصیب میں ہے وہ تمہیں ضرور ملے گا، چاہے ساری دنیا اسے روکنے کی کوشش کرے۔ جو کچھ تمہارے دل میں ہے وہی تمہاری حقیقت ہے۔ صبر کا مطلب یہ نہیں کہ تم کچھ نہیں کر رہے بلکہ یہ ہے کہ تم صحیح وقت کا انتظار کر رہے ہو۔ تم وہی بن جاتے ہو جس کا تم بار بار خیال کرتے ہو۔ کسی کو بدلنے کی کوشش مت کرو، خود کو بدلو، دنیا بدل جائے گی۔ مشکلات کے بعد آسانی آتی ہے، بس ہمت نہ ہارو۔ جو تمہیں سمجھتا ہے وہ تمہیں لفظوں کے بغیر
بھی سن لیتا ہے۔ الفاظ کی تلوار سب سے زیادہ گہرا زخم دیتی ہے۔ جو لوگ تمہیں چھوڑ کر چلے گئے وہ تمہاری تقدیر کا حصہ نہیں تھے۔ ہر درد تمہیں ایک سبق دیتا ہے، اسے سمجھو اور آگے بڑھو۔ جب دل صاف ہو تو دعائیں سیدھا عرش پر پہنچتی ہیں۔ تمہیں جو چیز بے چین کرتی ہے وہی تمہاری سب سے بڑی استاد ہے۔ اپنے خیالات کو پاک رکھو کیونکہ یہی تمہاری تقدیر بناتے ہیں۔ دوسروں کو معاف کرنا دراصل خود کو آزاد کرنا ہے۔ جو لوگ تمہاری موجودگی میں خوش ہوتے ہیں وہی تمہارے اصل لوگ ہیں۔ اپنی خوشی دوسروں کی مٹھی میں مت دو، یہ تمہارا خزانہ ہے۔ حقیقت وہ نہیں جو نظر آتی ہے، حقیقت وہ ہے جو دل محسوس کرتا ہے۔ الفاظ کم اور عمل زیادہ کرو، لوگ تمہیں دیکھ کر سیکھیں گے۔